آج مکہ میں مسلمانوں کا عالم لہرا رہا ہے، آج اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہو رہی ہے۔ یہ وہی مکہ ہے جہاں کے لوگوں نے ستایا تھا، یہ وہی مکہ ہے جہاں کے لوگوں نے پتھر مارے تھے، کانٹے بچھائے تھے، طرح طرح کی تکلیفیں دی تھی۔ اللہ اکبر، آج مصطفیٰ فاتح کی حیثیت سے مکے کے اندر داخل ہوئے ہیں۔ یہ وہی ہے جو بدرے میں آئے تھے، یہ وہی ہے جو عہد میں آئے تھے، یہ وہی ہے جو خندق میں آئے تھے، یہ وہی ہے جو حدیبیہ کے مقام جنگ کو واپس جانے کے لیے جنہوں نے مجبور کیا تھا۔ آج فاتح کی حیثیت سے آ رہے ہیں، مجرم بنے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اب تو یہی سوچ رہے ہوں گے۔ ہر فاتح قوم جب داخل ہوتی ہے تو قتل و غارت کا بازار گرم کر دیتی ہے، گھر جلا دیے جاتے ہیں، عورتوں کو غلام بنا لیا جاتا ہے، نوجوانوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، بوڑھوں کو غلام بنا لیا جاتا ہے۔ اب ہمارے ساتھ بھی یہی سلوک ہوگا تو بارے مکہ کھڑے ہوئے ہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت نے اپنے جانے ساروں سے پوچھا، اے میرے صحابہ، ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ بعد نے کہا، یا رسول اللہ، انہوں نے ہمارا مال لوٹا ہے۔ بعد نے کہا، یا رسول اللہ، ہمارے رشتے داروں کو ایذا پہنچائی ہے، ان سب کو قتل کر دیا جائے۔ اب ان سب کی نگاہ مصطفیٰ کے چہرے پر لگی ہوئی ہے، مصطفیٰ جان رحمت کے چہرے پر ہے۔ اللہ اکبر، میرے مصطفیٰ مسکرائے، فرمایا، سنو اے مکہ کے لوگوں، جاؤ، ہم نے تم کو معاف کر دیا۔ جو ابو سفیان کے مکان میں داخل ہو جائے اس کو امان دی، جو خانہ کعبہ میں چلا جائے اس کو امان ہے، جس نے اپنا دروازہ بند کر لیا اس کو بھی میں نے امان